अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम एक इम्पॉर्टेंट मैटर पर डिस्कस करते हैं जो कि रिलेटेड है स्टूडेंट्स की मेमोराइजेशन से। बहुत से पेरेंट्स की तरफ से हमें कॉल आती है कि बच्चे पढ़ते हैं लेकिन बाद में उन्हीं चीज़ों को भूल जाते हैं। तो इससे मुतल्लिक कुछ इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ ताकि आपके इल्म में आए कुछ चीज़ें जो शायद आप इस वक्त अपने माइंड में क्लियर नहीं रख पा रहे। सबसे पहला पॉइंट है रियलाइज द पावर ऑफ योर ब्रेन। कभी भी आप अंडर एस्टिमेट ना करें किसी भी शख्स को, किसी भी स्टूडेंट को, किसी भी बच्चे को कि उसके ब्रेन कैपेसिटी नहीं है। ऐसा नहीं है। नेचर ने हम सबको एक जैसा ब्रेन दिया है। अब ये हम पे है कि हम उसके फुल पोटेंशियल को कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं। बच्चों को ये मोटिवेशन दें कि वो मुश्किल से मुश्किल टास्क ही क्यों ना हो वो कर सकते हैं। बिकॉज जब आप ये बिलीव करना शुरू कर देते हैं कि आप कोई काम कर सकते हैं या आप अपने बच्चे को कहते हैं कि हाँ ये आप काम कर सकते हो, तो उस बच्चे में वो कॉन्फिडेंस आना शुरू हो जाता है। वो मिरेकल्स दिखा सकता है। आप खुद हैरान रह जाएंगे कि बच्चा इतना अच्छा परफॉर्म कैसे कर गया। लेकिन उसको वो कॉन्फिडेंस हमें देना होता है। अक्सर हमारे स्कूल्स में ये होता है, इंस्टीट्यूट्स में ये होता है कि टीचर्स बाज़ औक़ात बच्चों को लेबल कर देते हैं। किसी ख़ास बच्चे को ये कहेंगे कि भाई तुमसे तो मैथ्स बिल्कुल नहीं हो सकेगा या तुम्हें तो बिल्कुल इंग्लिश अच्छी नहीं आती। बच्चा ये जब रिपीटेडली कभी टीचर से सुनता है तो वो उसको अपनी एक इनर रियलिटी समझ लेता है और वो समझता है कि मैं वाकई इसमें कभी अच्छा नहीं हो सकूँगा। और उसका नतीजा ये होता है कि आगे जाके वो बच्चा उस सब्जेक्ट में या उस स्पेसिफिक टॉपिक्स में बहुत पीछे रह जाता है। तो कभी भी ऐसा ना करें टीचर हजरात कि अपने बच्चों को लेबल कर दें कि भाई आप इस काम को कभी नहीं कर सकते। हमेशा बच्चे को इनकरेज करें कि यस यू कैन डू इट, आप में तो बहुत अच्छा टैलेंट है। अगर वो छोटी सी बात भी सही बताए तो उसको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करें। जो स्टूडेंट्स हैं वो अपने बारे में ये असेसमेंट अपने आप को दें, अपने आप को ये मैसेज दें कि उनके ब्रेन में इतनी कैपेसिटी है कि वो कुछ भी याद कर सकते हैं। कभी ये ना सोचें कि हमारे अंदर ये कैपेसिटी ही मौजूद नहीं है। जब आप अपने आप को खुद से ये ऑर्डर दे रहे हैं अपने ब्रेन के थ्रू कि भी मेरे में ये कैपेसिटी ही नहीं है, मेरे में ये क्वालिटी ही नहीं है, तो फिर वो आपका आउटकम क्या होगा कि आप उस चीज़ में पीछे रहते जाएंगे क्योंकि आपने सोच लिया कि आप ये कर ही नहीं सकते। वंस यू गिव योर ब्रेन दिस ऑर्डर कि भी ये मैं काम कर सकता हूँ, तो फिर आप उसके अंदर आगे बढ़ चढ़ के करेंगे, उसमें कामयाब भी हो जाएंगे। अक्सर पेरेंट्स कहते हैं कि हमारे बच्चे में कंसंट्रेशन की कमी है। देखिए कंसंट्रेशन हम सब में है। हम सब में एक क्वालिटी है कि हम कंसंट्रेट करते हैं और हम चीज़ों को एब्जॉर्ब भी करते हैं, ऑब्जर्व भी करते हैं। कहाँ हम लैग करते हैं वो है फोकस। ठीक है, एक बच्चा क्लास में बैठ के पढ़ता है, उसकी अचानक नज़र साथ वाले बच्चे पे पड़ती है, वो टीचर की बात से डाइवर्ट हो जाता है, साथ ही वो खिड़की से बाहर देखता है बच्चे खेल रहे हैं, उसकी पूरी कंसंट्रेशन उधर चली जाती है। तो असल चीज़ है फोकस। आप टॉपिक पे, चीज़ों पे फोकस रखें। बच्चे पढ़ते हुए आसपास की डिस्ट्रैक्शंस को कम से कम करें। फॉर एग्जांपल एक स्टूडेंट पढ़ रहा है तो बैकग्राउंड में कोई म्यूज़िक, बाहर से किसी की बातों की आवाज़ आ रही है, कोई टेलीविज़न चल रहा है, कोई रेडियो चल रहा है, कोई और ऐसी चीज़ जिससे डिस्ट्रैक्शन हो रही है, तो उससे ये होगा कि उसकी फोकस नहीं कर सकेगा वो। अच्छा, कुछ चीज़ें हमारी डाइट से रिलेटेड भी हैं। एक अच्छी बैलेंस डाइट जो होती है वो एक अच्छे ब्रेन को जन्म देती है क्योंकि हमारा ब्रेन जो है वो मुख्तलिफ न्यूट्रिएंट्स को की मदद से चलता है। अब मुख्तलिफ न्यूट्रिएंट्स हमें मुख्तलिफ फूड्स से हमें मिलते हैं। तो अगर एक बैलेंस डाइट लेंगे जिसमें अच्छे फ्रूट्स, अच्छी वेजिटेबल्स इस्तेमाल करेंगे तो उससे आपके ब्रेन को वो तमाम न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे जो उसके लिए ज़रूरी है। पढ़ाई के लिए हमेशा एक अच्छा टाइम टेबल रखें। आपकी जो बायोलॉजिकल क्लॉक है वो आपको फेवर करती है चीज़ों को अच्छी तरह से आसानी के साथ मेमोराइज करने में। अगर आपने अपना सोने का टाइम, पढ़ने का टाइम, खेलने का टाइम, खाने का टाइम एक फिक्स रखा हुआ है, जनरली अगर आप उस टाइम टेबल पे चलते हैं तो आपकी एबिलिटी लर्निंग की इन्हांस होती है। कोशिश करें कि बच्चे इन्वॉल्व रहें ऐसी गेम्स में जो मेमोरी से रिलेटेड हैं, जो लॉजिक से रिलेटेड गेम्स हैं, जो क्रिएटिव गेम्स हैं जिसमें कोई नंबर्स की, कोई लॉजिक की बात होती है, उससे आपके ब्रेन की अच्छी प्रैक्टिस होती है। अगर आप डेली 15 मिनट्स की एक्सरसाइज कर लें, कोई अच्छी वॉक कर लें, कोई हाइकिंग कर सकते हैं वो कर लें, कोई स्विमिंग कर सकते हैं या इनडोर भी 15 मिनट्स एक्सरसाइज कर लें, तो इससे भी आपकी ब्रेन की एक्टिविटी बहुत बेहतर हो जाती है। आपकी कॉग्निशन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलती है अगर आप डेली 15 से 20 मिनट्स की भी एक्सरसाइज कर लें। तो ये भी एक अच्छा पॉइंट है जिसको कंसिडर किया जा सकता है।
جب آپ مارننگ میں اٹھتے ہیں آفٹر 6 to 8 hours سلیپ، تو وہ بڑا پوٹینشیل ٹائم ہوتا ہے، کیونکہ آفٹر ریسٹ آپ کا برین بہت فریش ہوتا ہے. تو اگر ایک اسٹوڈنٹ صبح 6:30 اٹھ کے 8 o'clock تک اسکول پہنچتا ہے، کالج جاتا ہے، تو اگر وہ اپنا مارننگ میں 6 کی جگہ 5 o'clock اٹھ جائے اور 1 گھنٹہ صرف اسٹڈی کے لیے رکھ لے، اس وقت جو چیزیں وہ پڑھے گا، ریوائز کرے گا، انڈرسٹینڈ کرے گا، وہ اس کے لیے زیادہ لانگ لاسٹنگ اس کے برین میں رہیں گی ایز کمپیئر ٹو وہ کسی اور ٹائم پہ پڑھے. ہمارا برین اگر جتنا ہائیڈریٹڈ رہے گا اتنا اچھا فنکشن کرے گا. اس کا مطلب آپ واٹر انٹیک زیادہ لیں، اچھی رکھیں. دوسرا، گرین ٹی از آلسو گڈ کیٹلسٹ فار یور برین فنکشننگ. تو گرین ٹی بھی دن میں 1-2 دفعہ لیں، وہ بھی اچھی ہے آپ کے لیے. اچھا، یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ ہمارا برین سوچتا ہے امیجز کی صورت میں، پکچرز کی صورت میں، کوئی ایسوسیشنز کی صورت میں، یا کوئی ایسے ایموشنز کے ساتھ لنک ہو کے سوچتا ہے. تو کوشش کریں کہ جو چیزیں بھی آپ یاد کرتے ہیں ان کی کوئی ڈائیگرامز بنائیں، ان کے کوئی ایسا چارٹ بنا لیں، کوئی ایسی گرافس بنا لیں. ٹرائی ٹو میک کریٹو نوٹس. کریٹو نوٹس میں تھوڑا سا آپ ڈفرینٹ کلرز کے پین یوز کر سکتے ہیں، جیسے کہ کوشچنز کو ریڈ کلر میں لکھ لیں، جو آنسرز ہیں اس کو بلو کلر میں لکھ لیں، جو کوئی ہیڈنگس وغیرہ اس میں آ رہی ہیں اس کو بلیک سے لکھ لیں، کوئی ڈائیگرام آ رہی ہے اس کو ڈفرینٹ کلر سے لکھ لیں، ڈائیگرام کے اندر ڈفرینٹ چیزوں کو نام لکھ لیں. اس سے آپ کو ڈفرینٹ کلرز کے لحاظ سے چیزیں زیادہ اٹریکٹیولی آپ کا مائنڈ اس کو ریکال کر سکتا ہے. ریپیٹیشن از ویری امپورٹنٹ. جتنا آپ چیزوں کو یاد کرنے کے بعد ریپیٹ کرتے ہیں، لکھتے ہیں، وہ اتنا بہتر ہوتی ہے. ہینڈ میموری کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. جب بھی کوئی چیز یاد کریں اسٹوڈنٹس تو اس کو بار بار لکھیں، تاکہ وہ ان کی ہینڈ رائٹنگ بھی امپروو ہو، اور ان کی اسپیڈ بھی امپروو ہوتی ہے ہینڈ کی لکھنے سے. اور دوسرا یہ کہ ان کو ریکال زیادہ اچھا ہو جاتا ہے وہ سب. جب بھی کوئی چیز یاد کرنے لگے تو ہمیشہ پہلے اس کا کنسیپٹ سمجھیں کہ اس میں نالج کیا ہے، اس میں کیا بات کی جا رہی ہے، اس کا کیا فائدہ ہے، اس کا ریئل لائف میں کیا اپلیکیشن ہے. کبھی بھی چیزوں کو مگ اپ نہیں کریں کہ کرائمنگ کر رہے ہیں، بس رٹا لگا رہے ہیں، وہ کبھی بھی لانگ لاسٹنگ نہیں ہوتا. ایک تو اس سے آپ کے برین کو کوئی پراپر کنسیپٹ نہیں ملتا، کچھ عرصے بعد آپ کو بھول جاتا ہے. تیسرا یہ کہ اگر آپ اس کو ریکال بھی کریں گے تو اس میں سے کوئی ایک ورڈ یا ایک سینٹینس بھی آپ بھول گئے تو آپ سارا پیراگراف سے کچھ بھول جائیں گے. تو ہمیشہ کوشش کریں کہ کوئی بھی ٹاپک ہو پہلے اس کا کنسیپٹ سمجھیں، اس میں نالج کی بات کیا ہے، اس کے اندر پریکٹیکل امپلیکیشن کیا ہے، پھر اس لحاظ سے اپنے برین کے اندر اس کو ایسوسیٹ کر کے یاد رکھنے کی کوشش کریں. جب بھی آپ کسی چیز کو یاد رکھنے کی کوشش کریں اس کو ریپیٹڈلی 2-3-4 مرتبہ پڑھیں، اور ہر ایک لائن کے بعد دوسری لائن کو اس کے ساتھ ایسوسیٹ کریں، پھر تیسری چوتھی لائن، اور اس طرح پیراگراف یاد ہو جاتا ہے آپ کو. اور اس کو جب آپ یاد کر لیں اس کے بعد 15-20 منٹ کا گیپ دیں، 20-25 منٹس بعد، ہاف این آور بعد اس کو دوبارہ ریپیٹ کریں. اس دوران آپ کوئی اور ایکٹیویٹی کر لیں. جب آپ دوبارہ اس کو ریوائز کریں گے تو پھر وہ آپ کو مزید لگے گا کہ اور بہتر ہو گیا. اسی طرح اس کو ریپیٹ کرنے کے لیے آفٹر اندر 2-3 hours دوبارہ ایک دفعہ اس کو ریویو کر لیں، اور پھر 8 to 10 hours بعد ایک دفعہ ریویو کر لیں، اور پھر 1 day کے بعد اس کو دوبارہ ایک دفعہ دیکھ لیں. تو اس سے آپ کو وہ کافی عرصے تک یاد رہے گا. اگر آپ کسی چیز کو لانگ ٹرم یاد رکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ اس کو جب یاد کر لیں ایک وقت میں، اس کے بعد اس کو ایک دن بعد، پھر ایک ہفتے بعد، پھر ایک مہینے بعد اس کو دوبارہ ریکال کریں. اس کے جو آپ نے نوٹس بنائے ہوئے ہیں ان کو ایک دفعہ گو تھرو کر لیں. تو اس طرح سے آپ کو لانگ ٹرم بھی یاد رہے گا. پڑھائی کرتے ہوئے ملٹی ٹاسکنگ سے اوائڈ کریں. آج کل بچوں کو ایک موبائلس کی وجہ سے بہت زیادہ عادت ہے کہ وہ ساتھ موبائل پہ کوئی گیم یا کوئی اور ویڈیو بھی دیکھ رہے ہیں اور پڑھ رہے ہیں. اس سے آپ کی پڑھائی ڈیٹریکٹ ہو جاتی ہے. تو ایسا نہ کریں، فوکس کر کے ایک ہی کام کو ایک ٹائم پہ کریں. گیمز کھیلنی ہے تو صرف گیمز کے اوپر توجہ دیں، لیکن جس وقت پڑھائی کی بات ہے تو اس وقت صرف فوکس پڑھائی پہ کریں اور ان تمام ڈسٹریکشنز کو ہٹا دیں. اسٹوڈنٹس جو چیزیں یاد کریں ان کو اپنی آواز میں کسی بھی موبائل یا کسی ایسی ڈیوائس میں ریکارڈ کر لیں اور اس کو بار بار سنیں. اگر وہ چیز نہیں یاد ہو رہی، ریکارڈنگ کو آپ 3-4-6 دفعہ سنیں گے تو آپ کو وہ چیز یاد ہونا شروع ہو جائے گی. یہ کچھ ٹاپکس میں آپ ایک اسٹوری کریٹ کر سکتے ہیں. جو ٹاپک آپ یاد کر رہے ہیں یا جو پوائنٹس آپ یاد رکھنا چاہ رہے ہیں، اس میں عام طور پہ ہسٹری جیسے سبجیکٹ میں آپ اس طرح کر سکتے ہیں. کچھ اور سبجیکٹس میں بھی، ایکسپیریمنٹس میں بھی ایسا ہوتا ہے جس میں آپ اسٹیپ بائی اسٹیپ چیزوں کو یاد رکھ کے ایک ہسٹوریکل وے میں یاد رکھ لیتے ہیں. تو ایسا بھی پاسبل ہے. اگر آپ کوئی نوٹ یاد کر رہے ہیں تو اس کی بگننگ اور اینڈنگ آپ کو زیادہ جلدی یاد ہوتی ہے. تو کوشش کریں کہ اس کی بگننگ اور اینڈنگ میں زیادہ امپورٹنٹ اسپیکٹ اس ٹاپک کے ہوں، کیونکہ وہ آپ کو زیادہ آسانی سے اور جلدی یاد رہتی ہے ایز کمپیئر ٹو دا باڈی آف دیٹ ٹاپک.
کسی بڑے ٹاپک کو اگر آپ کو یاد کرنا ہو تو بہتر ہے کہ اس کو چھوٹے پیسز میں بریک اپ کر لیں اور ان چھوٹے پیسز آف انفارمیشن کو پھر کوئی ہیڈنگز یا کسی خاص اس کی پہچان کے ساتھ اس کو 1 بائی 1 اسٹیپ میں یاد کر لیجیے. تو ویورز آج کے لیے یہ کچھ بیسک پوائنٹس تھے جو میرے مائنڈ میں تھے اور میں چاہتا تھا کہ آپ لوگ ان کو سنیں, ان کو سمجھیں اور اس کے اکارڈنگ اپنی امپروومنٹ لائیں, اسٹوڈنٹس اپنی اسٹڈیز میں اور پیرنٹس بھی اپنے بچوں سے اسی کے اکارڈنگ ٹریٹ کریں تاکہ وہ بہتر پرفارم کر سکیں. وش یو آل دا بیسٹ. تھینک یو.